سفیر پاکستان سفارت خانہ واشنگٹن ڈی سی مسعود خان کا کہنا ہے کہ ترکی میں تباہ کن زلزلے سے متاثرہ افراد کے لیے اظہار یکجہتی اور مالی معاونت کو وہ اپنی اولین ترجیحات مانتے ہیں، جس کے لیے پاکستانی امریکن نژاد ہمہ وقت دکھ اور مصیبت کی کڑی میں نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا کے لوگوں کو اس سے چھٹکارا اور نقصان کا ازالہ کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے شمالی امریکہ کے معالجین کی ایسوسی ایشن آف فزیشین ڈینٹسٹ نے سلسلہ ملازمین کی بحالی کے لیے 350,000 کا عطیہ دیا ہے۔ پاکستان مسعود خان نے فزیشنز آف نارتھ امریکہ کے ہمراہ ترکی کے سفارت خانے کا دورہ کیا اور اپنا کی طرف سے دیے گئے عطیے کا چیک ترک سفیر کو پیش کیا۔ ادھر اپنا ڈاکٹر رشید نے ایسوسی ایشن کے اغراض و مقاصد بیان کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور کینیڈا میں مقیم 20,000 سے زائد ڈاکٹرز ہیں جو اپنا کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر عتیق سمدانی، ڈاکٹر طیب رانا، ڈاکٹر ارشد حنیف اور ڈاکٹر عرفان سلیمان شامل قومی عالم میں پاکستانی فوج اور عوام کے دلیرانہ جذبات اور سخاوت کا کوئی ثانی نہیں۔ خالق، واشنگٹن۔